अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। मरकज़ अहले सुन्नत जामिया रज़विया मंज़िर इस्लाम के यूट्यूब चैनल हम सबक दरस निज़ामी में आपका खैर मक़दम है। प्यारे बच्चों, जिन्होंने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन यानी घंटी भी बजा दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन इत्तला अपलोड करते ही आप तक पहुँच जाए। और अपने साथियों से भी शेयर करना ना भूलें ताकि उनको भी फ़ायदा हासिल करने का मौका मिले। और बात पसंद आए तो लाइक भी किया करें और अपने क़ल्बी तअस्सुर को ज़रूर कमेंट करके बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबु मा जाअ फी सौमिल मुहर्रम। ये बाब उन रिवायतों से मुताल्लिक़ है जो सौमे मुहर्रम के सिलसिले में आई हैं, मुहर्रम का रोज़ा रखने के सिलसिले में। असल में रोज़े, रमज़ान के रोज़े तो फ़र्ज़ हैं, उनको तो रखना ही है। उनके अलावा जितने भी रोज़े हैं, अगर आदमी पर क़ज़ा ना हो या नज़र का ना हो तो जो भी रोज़े रखेगा वो नफली रोज़े होंगे। और नफली रोज़े आदमी शुक्र के तौर पर ही अदा करता है। और शुक्र या तो इस बात का कि मुसीबतें टली, या इस बात का शुक्र होता है कि नेमतें मिली। शुक्र दो चीजों पर ही ज्यादातर होता है, नेमत के बदले, और मुसीबत टली तो वो भी एक नेमत ही है। तो शुक्र हमेशा नेमत के बदले ही होता है। और नफली इबादत आदमी जो करता है वो आम तौर से शुक्र के तौर पर ही करता है। तो जहां पर नेमतों का हुसूल हुआ हो या जहां पर मसाइब आलाम का दिफा हुआ हो, वो जगह, वो मकान, वो महीना, वो जमाना शुक्र को ज्यादा अदा करने का सबब और बाइस होगा। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि माह रमजान के अलावा दूसरे किसी महीने में अगर हम ज्यादा रोजा रखना चाहें तो कौन से महीने में सबसे बेहतर होगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, माह मुहर्रम में रोजा रखा करो। ये माह मुहर्रम की जो तखसीस जिक्र की गई, तखसीस जो है वो उन्हीं नेमतों और मसाइब आलाम के दिफा की वजह से है कि इसमें कौमों को नेमतें भी मिली हैं। माह मुहर्रम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा को भी कबूल फरमाया। हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कश्ती भी किनारे पर पहुंची और किनारे से लगी, वो भी माह मुहर्रम ही था। बनी इसराइल को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिरौन के जुल्म सितम से जो आजाद फरमाया वो भी मुहर्रम ही का महीना था। तो मसाइब व आलाम दिफा हुए, खत्म हुए। ऐसी बहुत सारे वाकयात हैं जो माह मुहर्रम में मारज़े वजूद में आए। और हजरत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु को तो जो दर्जे शहादत का हुसूल हुआ वो भी माह मुहर्रम ही है। अब जाहिर बात है, हमने बताया कि शुक्र के तौर पर नफल रोजे रखे जाते हैं और शुक्र वहीं पर ज्यादा होता है जहां पर या तो नेमत का हुसूल हुआ हो, बल्कि नेमत का हुसूल ही कहे क्योंकि दिफाए ज़रर वो भी एक नेमत है। तो इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माह मुहर्रम, माह रमजान के बाद सबसे ज्यादा फजीलत माह मुहर्रम। ठीक है, तो अब माह मुहर्रम की फजीलत की वजह तो समझ में आ गई, उसमें ज्यादातर रोजे रखना चाहिए। मगर एक सवाल जरूर अब पैदा होगा कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से मालूम हो गया कि माह मुहर्रम को सबसे ज्यादा फजीलत हासिल है माह रमजान के सिवा, उसमें रोजे रखना चाहिए, तो हदीस पाक में एक ही दो दिन पहले ही गुजरा है, सबक में आपने पढ़ा कि सरकार शाबान के रोजे सबसे ज्यादा रखते थे। ये क्यों? फिर तो होना ही चाहिए कि माह मुहर्रम के रोजे सरकार सबसे ज्यादा रखते थे।
لیکن حدیث پاک میں گزرا کہ سرکار کو میں نے نہیں دیکھا کہ رمضان کے علاوہ کسی مہینے کے اتنے روزے رکھتے ہوں جتنے شعبان کے رکھتے ہیں. تو سب سے زیادہ سرکار شعبان کے روزے رکھتے تھے. اس کی وجہ پھر کیا؟ یہ تو شبہ ہوگا نا. تو اس کا جواب محدثین نے، ایک تو جواب سیدھا سیدھا وہی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو روزے ویسے تو زیادہ تر رکھتے ہی تھے، لیکن ماہ شعبان کے سب سے زیادہ رکھتے تھے. اس کی وجہ ہے ماہ رمضان کا آنا. کیا وجہ ہے؟ ماہ رمضان کا آنا، کہ ماہ رمضان کے استقبال کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماہ شعبان کے روزے رکھتے تھے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر قوت تھی. اور ماہ شعبان کے روزے رکھنا اس شخص کے لیے ممنوع تھے جو شخص ماہ شعبان کے روزے رکھ کے کمزور پڑ جائے، پھر ماہ رمضان کے روزے نہ رکھ سکے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر وہ قوت تھی، اس لیے سرکار ماہ رمضان کے استقبال کے لیے ماہ شعبان کے روزے رکھتے تھے. ٹھیک ہے؟ تو استقبال یہاں پر ماہ رمضان کا مقصود ہے، یہ استقبال ماہ محرم میں نہیں ہو سکتا. تو ایک اس کی الگ وجہ ہے. اور بعض محدثین نے اس کا جواب یہ دیا کہ ماہ محرم کی جو فضیلت سرکار نے بیان فرمائی ہے، یہ سرکار نے اپنی زندگی کے آخری ایام میں فضیلت بیان فرمائی ہے. جس وقت ماہ محرم کو یہ فضیلت حاصل ہے سرکار کے بیان سے، وہ وقت جو تھا سرکار کی زندگی کے آخری ایام یا آخری سال تھے. اور سرکار کے زندگی کا معمول جو ماہ شعبان میں روزہ رکھنے کا ہے وہ پہلے ہی سے زندگی کا معمول تھا. تو یہ حدیث اور وہ حدیث دونوں متعارض نہیں ہوں گی، کیونکہ دونوں کا زمانہ الگ الگ ہے. بعض محدثین نے یہ جواب دیا. مفہوم ذہن میں آ گیا؟ بہرحال ماہ محرم کو بھی ایک فضیلت حاصل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کی طرف جو میں نے مفہوم بتایا، یہ مفہوم سرکار کے الفاظ سے مستنبط ہے کہ سرکار نے اس کی طرف اشارہ فرمایا کہ ماہ محرم وہ مہینہ ہے جس میں اللہ رب العزت نے ایک قوم کی توبہ قبول فرمائی، ایک قوم پر رحمتیں نازل فرمائی، مصیبتوں سے ان کو چھٹکارا دلایا. اور ایک قوم کی توبہ قبول فرمائے گا اللہ رب العزت، یعنی ان پر رحمتیں نازل فرمائے گا. یہ استقبال کے ساتھ سرکار نے فرمایا. اس سے اشارہ تھا شہادت امام حسین کی جانب. ٹھیک ہے؟ تو اب میں نے مزید اس کی توضیح میں نے اپنے لفظوں میں کر دی کہ کس قوم کی توبہ قبول کی، کس قوم پر رحمتیں نازل فرمائی. قرآن نے تو بنی اسرائیل کے بارے میں ارشاد فرمایا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَهُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. قرآن نے تو فرمایا کہ یاد کرو اس دن کو جب ہم نے تمہیں نجات دی تھی آل فرعون سے. یسومونکم سوء العذاب، تم کو سخت طریقے سے عذاب دیتے تھے، بدترین عذاب دیتے تھے. یذبحون ابناءکم، تمہارے بچوں کو قتل کر دیتے تھے. ویستحیون نساءکم، اور تمہاری عورتوں کو زندہ رکھتے تھے، ان کے ساتھ ان کی عزتیں لوٹنے کے لیے، ان سے استلزاز کے لیے عورتوں کو زندہ رکھتے تھے، لڑکوں کو ختم کر دیتے تھے، اور اپنی بالادستی کے لیے، اپنی سربراہی کو باقی رکھنے کے لیے، کہ عورتیں تو مزاحمت کر ہی نہیں سکتی، مردوں کو قتل کر دو، یہی سیادت و بالادستی میں مزاحمت کریں گے، تو ان کو قتل کر دیتے تھے. یسومون ویستحیون نساءکم ذالکم وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم، اس میں تمہارے رب کی طرف سے بڑی آزمائش ہے. اور پھر آگے فرمایا وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ، جب تم کو لے کر ہم نے دریا کو دو حصوں میں کر دیا اور تمہارے لیے راستہ بنا دیا. بنی اسرائیل کو آزادی دلا دی نا اللہ نے. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ، اور آل فرعون جو پیچھے سے آ رہے تھے
ان کو ہم نے ڈبو دیا، وہاں تم تنظرون، اور اس منظر کو بھی تم دیکھ رہے تھے۔ تو اللہ رب العزت نے یہ راحتیں دلائیں، یہ کون سے مہینے میں؟ ماہ محرم۔ چل خیر، ترجمہ لگاتے ہیں۔ باب ما جاء فی صوم المحرم، یہ باب ہے ان روایتوں کے سلسلے میں جو صوم محرم کے سلسلے میں آئی ہیں۔ حدثنا قتیبہ حدثنا ابو عوانہ، ہم سے حدیث بیان کی قتیبہ نے، انہوں نے کہا ہم سے حدیث بیان کی ابو عوانہ نے، عن ابی بشر، وہ روایت کرتے ہیں ابو بشر سے، وہ روایت کرتے ہیں حمید ابن عبد الرحمن حمیری سے، عن ابی ہریرہ، وہ روایت کرتے ہیں حضرت ابو ہریرہ سے، قال، انہوں نے کہا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، افضل الصیام بعد صیام شہر رمضان شہر اللہ الحرام۔ اچھا، محرم، افضل الصیام، روزوں میں سب سے بہتر روزے، یا روزہ رکھنا، صیام مصدر بھی تو ہو سکتا ہے نا، روزہ رکھنے میں سب سے بہتر روزہ رکھنا ماہ رمضان کے روزہ رکھنے کے بعد، شہر اللہ الحرام، وہ روزے یا روزہ رکھنا اللہ کے، شہر اللہ المحرم، یہ محرم یہ شہر کی صفت ہے، اللہ کا شہر محرم ہے، وہ ماہ محرم ہے، اللہ کا ماہ محرم، سارے مہینے اللہ ہی کے ہی ہیں، لیکن جب کسی چیز کی عظمت اور رفعت اور اس کی فضیلت بتانا مقصود ہوتا ہے تو اللہ اور اس کے رسول کی جانب، اللہ اور اس کے رسول اپنی جانب اس کی نسبت کر لیتے ہیں، تو یہ نسبت تشریفی ہوگی، اضافت تشریفی اور تعظیم کے لیے ہوگی، یہ اس کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے، ورنہ تو سارے مہینے اللہ ہی کے، اسی کے مخلوق ہیں، جیسے ہم سب اللہ ہی کے بندے، لیکن جس کو فضیلت بخشنا مقصود ہوتی ہے اس کی اللہ رب العزت اپنی جانب نسبت کر لیتا ہے۔ سبحان الذی اسری بعبدہ، تو عبد سرکار کو عبد کا عبد فرمایا اور اس کی اضافت اپنی جانب کی ہے، سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، عبد کی اضافت، عبد تو سبھی ہیں لیکن نبی کریم کو اپنی جانب منسوب کیا، تو یہ اضافت کون سی ہوئی؟ اضافت، ایسے یہاں پر قال ابو عیسیٰ، امام ترمذی فرماتے حدیث ابی ہریرہ حدیث حسن، ابو ہریرہ کی حدیث حسن۔ حدثنا علی بن حجر قال حدثنا علی بن مسہر عن عبد الرحمن بن اسحاق عن النعمان، امام ترمذی فرماتے ہیں کہ ہم سے حدیث بیان کی علی ابن حجر نے، انہوں نے کہا ہم سے حدیث بیان کی علی ابن مسہر نے، انہوں نے روایت کی عبد الرحمن ابن اسحاق سے، وہ روایت کرتے ہیں نعمان ابن سعد سے، وہ روایت کرتے ہیں عن علی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، قال، انہوں نے کہا سالہ رجل، ایک آدمی نے ان سے پوچھا، سوال کیا، فقال، تو سوال کرتے ہوئے اس نے کہا ایو شہر تأمرنی ان اصوم بعد شہر رمضان، ماہ رمضان کے بعد کون سے مہینے میں تم مجھے روزہ رکھنے کا حکم دو گے، کس مہینے میں روزہ رکھوں اس کا حکم دو گے؟ ماہ رمضان کے بعد، یعنی کون سا مہینہ سب سے بہتر ہے روزہ رکھنے کے لیے ماہ رمضان کے بعد؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود سے نہیں کہا کہ فلاں مہینے میں روزہ رکھ لیا کرو، بلکہ کہا کہ بالکل تمہاری طرح ایک سوال ایک صاحب نے نبی کریم سے کیا تھا اور میں بیٹھا ہوا تھا وہاں پر، بالکل یہی سوال، اور سرکار نے جو جواب دیا، اب تمہارا سوال بھی اس سائل کے سوال کے موافق ہے تو میرا جواب بھی وہی ہوگا جو مصطفیٰ جان رحمت کی زبان مبارک سے نکلا ہے۔ فرمایا کہ کون سے مہینے میں ماہ رمضان کے بعد تم مجھے روزہ رکھنے کا حکم دو گے؟ قال، تو آپ نے فرمایا، فقال لہو، تو انہوں نے، حضرت علی نے ان سے کہا، ما سمعت احدا یسألہ عن هذا، نہیں یسألہ ہوگا، یسأل عن هذا الا رجلا سمعته یسأل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے کسی کو اس کے بارے میں سوال کرتے ہوئے نہیں سنا سوائے ایک آدمی کے، جس کو میں نے سنا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کر رہے ہیں، وَأَنَا قَاعِدْ عِنْدَهُ، اور میں سرکار کی بارگاہ میں بیٹھا ہوا تھا۔
फकाल या रसूल अल्लाह, तो उन्होंने अर्ज की सवाल करते हुए, या रसूल अल्लाह अय्यु शहरिन तअमुरुनी अन असुम बाद शहर रमजान, कौन से महीने में या रसूलल्लाह आप मुझे रोजा रखने का हुक्म देंगे माह रमजान के बाद? कौन सा ऐसा महीना है, यानी अफजलियत का सवाल था कि कौन सा ऐसा बेहतर महीना था जिसमें मैं रोजा रखूं माह रमजान के बाद। काला इन कुंता साइमन बाद शहर रमजान फसुम अल मुहर्रम, सरकार ने फरमाया अगर तुम्हें माह रमजान के बाद रोजा रखना है तो तुम माह मुहर्रम के रोजे रखो। फ़इन्नहु शहरुल्लाह, क्योंकि वो अल्लाह का महीना है। तो यहां पर इजाफत क्योंकि ताजीम की है ये कि वो अल्लाह का महीना है, यानी बड़ा बाअज़मत महीना है। फीह यौमुन ताब अल्लाहु फीह अला कौमिन, उसमें एक दिन ऐसा है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक कौम की तौबा कबूल फरमाई। ताबा अला का माना तौबा कबूल करना। ताब अल्लाहु फीह अला कौमिन, जिसमें अल्लाह ने एक कौम की तौबा कबूल फरमाई। अब कौमिन में नकरा है बेटा, और नकरा में आपने जाना है कि उमूम होता है। तो अब ये मत कहना कि सिर्फ बनी इसराइल की तौबा कबूल की, तौबा तो बहुत सारे लोगों की हुई है, बहुत सारे लोगों की तौबा कबूल की है। तो अला सबीलिल बदलियत नकरा का इतलाक हर एक पर होगा, कौम का इतलाक, ठीक है, नकरा है ना ये। यहां पर अगर मारफा होता तो कोई कौम मुतय्यन हो सकती थी कि उस कौम की, तो अब वो एतराज ही खत्म हो गया कि कोई एतराज करे कि यहां तो बहुत सारे लोगों की तौबा अल्लाह ने कबूल फरमाई, तो यहां पर अला कौमिन सिर्फ क्यों कहा गया, अला अक़वामिन कहना चाहिए, ठीक है। एक तो जवाब यही जो हमने जिक्र कर दिया, क्या नकरा है, अला सबीलिल बदलियत हर एक पर इसका इतलाक होगा, ठीक है। और दूसरी वजह यह है कि कौम ही तो बोला है, कौम बेमाना जमाअत है, क्या है, कौम बेमाना जमाअत है। तो इसका मतलब एक फर्द ही इससे मुराद नहीं होगा, बहुत सारे अफराद मुराद होंगे। जब बहुत सारे अफराद मुराद होंगे, वो कौन कौन से अफराद हैं उनकी तायीन आप करते रहिए। हदीस पाक के अंदर तो नकरा बयान कर दिया गया कि वो और भी अफराद, बहुत सारे अफराद हैं वो, ठीक है। तो अला कौमिन कह दिया। अल्लाह एक दिन उसमें ऐसा है जिसमें अल्लाह ने एक कौम की तौबा कबूल फरमाई। वयतूबु फीह अला कौमिन आखरीन, अब मेरी जो दूसरा वाला जो जवाब था ना, उसकी तायीद आखरीन से भी होती है कि कौम जिक्र किया गया है, उससे एक फर्द मुराद नहीं है। अगर एक ही फर्द मुराद होता मौलाना तो आखरीन नहीं आता जमा, इसका मतलब बहुत सारे अफराद मुराद हैं, ठीक है। हाँ, तभी तो आखरीन कहा गया। और दूसरी कुछ अफराद की अल्लाह रब्बुल इज्जत तौबा कबूल फरमाएगा और उनसे मज़रत का दिफा फरमाएगा। इससे इशारा मुहद्दिसीन ने फरमाया शहादत इमाम हुसैन और उनके असहाब की शहादत की तरफ इशारा है, ठीक है। इससे पता चला दफ़े करब, मुसीबतों को टालना, खत्म करना, ये भी एक नेमत है, क्योंकि कौम बनी इसराइल से मुसीबतें टाली थी। शहादत इमाम हुसैन में इमाम हुसैन को शहादत का दर्जा अता फरमाया, ये एक नेमत है। और अगर देखा जाए, वरना तो यहाँ पर मुसीबत का टालना नहीं है, यहाँ पर शहादत का दर्जा देना ये एक नेमत है। तो मैंने दोनों बातें कही थी कि चाहे दफ़े मसाइब हो, चाहे हुसूल निअम हो, दोनों सूरतों में शुक्र अदा करना चाहिए। अच्छा, एक बात यहां पर और जिक्र करूं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल यह हुआ था कि कौन सा महीना ऐसा है माह रमजान के बाद जिसमें मैं रोजा रखूं। तो महीने के बारे में सवाल था। महीना कोई एक दिन का नाम नहीं है, कोई एक दिन का नाम नहीं है महीना। महीना 30 दिन या 29 दिन के मजमुए का नाम है महीना। तो सवाल महीने के बारे में था, तो इसका मतलब पूरे महीने की अफजलियत बताना चाहिए ना। लेकिन पूरे महीने की अफजलियत तो सरकार ने बताई और कहा कि शाहरुल मुहर्रम, माह मुहर्रम बताया, पूरे महीने की अफजलियत मालूम हुई। लेकिन अफजलियत क्यों हुई, उसको फजीलत उसको हासिल क्यों हुई,
اس کی وجہ بھی سرکار نے بتائی اور فرمایا کہ فیہ یوم تاب اللہ فیہ علی قوم، ایک ایسا دن ہے اس میں جس میں اللہ نے ایک قوم کی توبہ قبول فرمائی. تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ پورے ماہ محرم کو جو فضیلت حاصل ہے وہ ایک دن کی وجہ سے ہے. کس کی وجہ سے؟ ایک دن کی وجہ سے پورے محرم. تو ایک دن وہ تو افضل ہے ہی، لیکن جن دنوں کے بیچ میں وہ دن ہے وہ دن بھی اس دن کی وجہ سے افضل ہو گئے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی قوم کا سربراہ افضل ہے تو وہ قوم بھی افضل ہو جاتی ہے. اگر کسی ایک گروہ میں بڑا عالم دین ہے تو اس بڑے عالم دین کی وجہ سے اس گروہ کو بھی عظمت حاصل ہو جائے گی. اس سے یہ بھی سمجھ میں آتا ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کو، امت محمدیہ کو امت وسط قرار دیا گیا کہ یہ سب سے بہتر امت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا نبی سب سے بہتر ہے. ٹھیک ہے. فرماتے قال ابو عیسیٰ ھذا حدیث حسن غریب. امام ترمذی نے فرمایا کہ یہ حدیث حسن غریب ہے. کسی طریق سے حسن ہے تو کسی طریق سے غریب ہے. بس.